کا انتظار کریں آپ حضرات. اس وقت حضور حبیب ملت ممبر نور پہ موجود ہیں اور یہ تمامی احباب کی خوشبختی ہے کہ حضور مجاہد ملت کا انتخاب ہمارے سامنے ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. انتخاب اب چاہے دنیا کچھ بھی کہے مگر حضور مجاہد ملت کے کچھ ہوتا ہوتا تو ہے نہیں. آج میں جب چلا تھا گھر سے تو راستے میں اتنی رکاوٹیں ہیں, اڑیسہ آنا بڑی دشواری ہوتی ہے, بڑی دشواری ہوتی ہے آنے میں اڑیسہ, اور بالخصوص حضور مجاہد ملت کی بات ہے. لیکن یہ بھی ہے کہ راہ طیبہ کی طرف روکے جو جانے سے اسد, توڑ ڈالے گا وہ پھاٹک مسلک احمد رضا. سرکار حضور مجاہد ملت کی بارگاہ سے ہمیں یہی پیغام ملتا ہے کہ یہاں پہلے آؤ اور یہاں آنے کے بعد انرجی لے لو. انرجی لے کے تمام بدعقائد لوگوں کے چیچڑے اڑا دو, چیچڑے اڑا دو. بہرحال زیادہ کچھ نہیں, حضرت موجود ہیں اور بھی شہداء کرام تشریف رکھتے ہیں. میں حضرت کی دعائیں حاصل کرتے ہوئے کچھ مصرے آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. ایک مرتبہ میرے ساتھ مل کر درود پاک کا ورد کر لیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سرور کہوں کے مالک وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حصول برکت کے لیے سب سے پہلے چند شعر انتخاب کر کے میں آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. عقیدت و محبت کے ساتھ تمام احباب اہل سنت سماعت کرنے کی سعادت حاصل کریں. چند شعر.